قومی اسمبلی کے اجلاس میں جہاں خورشید شاہ دلچسپ انداز میں وزیر اعظم پر طنز کرتے رہے، وہیں پیپلز پارٹی کی ناز بلوچ اور پی ٹی آئی کی زرتاج گل کے درمیان شعر و شاعری کا تبادلہ بھی ہوا، دکھاتے ہیں آپ کو۔ جان ایلیا نے اس حکومت کے لیے بہت پہلے ہی کہہ دیا تھا، ایک ہنر ہے جو کر گیا ہوں میں، ایک ہنر ہے جو کر گیا ہوں میں، سب کے دل سے اتر گیا ہوں میں۔ تم اپنی انتہا تو بتاتے، خود کو تھوڑا اور گرا دیتا میں۔ گرتے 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 ڈالر 124 پہ ملا ہوا ڈالر، آپ کو 124 پہ ملا ہوا ڈالر، آج 156 میں بھی 157 پہ بھی مارکیٹ میں نہیں مل رہا، اور پاؤنڈ تو 200 کو تو پہنچ گیا۔ تو انتہا بتاتے تو پھر میں خود کو اور گرا دیتا والی کہانی، صورتحال جو ہے وہ پیدا ہو چکی ہے یہاں پہ۔ ایک شعر ان کی نظر ہے کہ کب تک تم چھپو گے پھولوں کی آڑ میں، کبھی تو تم ملو گے لنڈے بازار میں۔